अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवीद सिद्दीकी। बुशरा बीबी ने तौबा क्यों कर ली? क्या हुआ? सियासत में क्यों आई या नहीं? हमारे साथ वीडियो के आखिर तक रहिएगा, आपको बताएंगे थोड़ी देर में कि क्या हुआ पेशावर वाले इजलास में। अब हम आपको बता रहे हैं कि फैसला कुन पीटीआई का धरना 24 नवंबर को इमरान खान की कॉल के ऊपर होने जा रहा है। डी चौक हमेशा से मशहूर धरनों, एहतजाज और मुजाहरों के लिए, इस मरतबा फिर इंतखाब इस्लामाबाद का डी चौक ब्लू एरिया, जहां पर 28 सितंबर को और उससे पहले भी एहतजाजी तहरीक शुरू की गई, धरने दिए गए, एहतजाज किए गए और डी चौक समेत पूरे इस्लामाबाद को सील किया गया। अब क्या होने जा रहा है? 24 नवंबर के धरने से पहले एक बहुत बड़ा क्रैकडाउन इस्लामाबाद पुलिस और एजेंसीज की जानिब से शुरू कर दिया गया है। इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से रात देर गए पीटीआई के रहनुमाओं और कारकुनों के घर फलांग कर उनके खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। गुज़िश्ता रात से शुएब शाहीन, जो कि नामवर वकील हैं और पीटीआई के रहनुमा हैं सरकर्दा, उनके घर पर भी छापा मारा गया है और उनके जो कुछ कारकुनान थे, लोग थे, दावा यह किया जा रहा है कि उनको उठा लिया गया है। ताहाल एफआईआर दर्ज नहीं की गई, ताहम शुएब शाहीन घर पर मौजूद नहीं थे। सरकर्दा रहनुमा जो हैं पीटीआई के, वो अपने घरों से अब ज़ेर ज़मीन चले गए हैं, गायब हो गए हैं और अब उनकी गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ नामालूम जगहों पर उनके घरों के अलावा और घरों पर भी छापे मारे जा रहे हैं और ऐन इम्कान यही है कि काफ़ी लोगों को गिरफ्तार किया गया है, ताहम डिक्लेयर नहीं किया गया। पुलिस ने अभी तक इसके ऊपर कोई बयान जारी नहीं किया। ताहम अब यह फैसला कर लिया गया है कि जो 28 सितंबर को इस्लामाबाद का सिक्योरिटी प्लान था, उस हवाले से सिक्योरिटी जो होगी इन प्लेस होगी और उसके लिए आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, सिंध, पंजाब, एफसी तमाम जगहों से पुलिस तलब की जाएगी। ट्रैफिक पुलिस और जो वाटर कैनन मशीन है सिंध से, वो भी मंगवाई जाएगी कराची पुलिस को लिखकर। अब क्या करना है? कुछ हॉट स्पॉट्स जो हैं वो इस्लामाबाद पुलिस ने तय किए हैं और वो पहले की तरह तरनौल, 26 नंबर चुंगी, मोटरवे चौक, रवाज चौक, डी चौक, ब्लू एरिया, 0 पॉइंट, ये हॉट स्पॉट्स हैं। पिछली मरतबा भी तकरीबन 800 से 900 कंटेनर सिर्फ इस्लामाबाद के शहर के अंदर नस्ब किए गए थे, लगाए गए थे और कंटेनर्स की दीवार लगाई गई थी। इस मरतबा सिक्योरिटी मज़ीद सख्त किए जाने का इम्कान है और इस्लामाबाद की मुख्तलिफ जगहों के ऊपर तामीराती काम भी शुरू हो चुके हैं। पहले से ही खुदाइयाँ हैं और अब उन खुदाइयों को मज़ीद जो है उसको ढाल बनाकर सिक्योरिटी सख्त की जाएगी और रेड जोन, डिप्लोमेटिक इनक्लेव, ब्लू एरिया, डी चौक, 0 पॉइंट, मुख्तलिफ श्रीनगर हाईवे, रवात एक्सप्रेसवे, जिना एवेन्यू, तमाम जगह 20 नवंबर के बाद सील करना शुरू कर दिया जाएगा। यानी सीलिंग का अमल 20 नवंबर के बाद शुरू हो जाएगा। क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। अब यह फैसला किया गया कि इस्लामाबाद के जो मुख्तलिफ थाने हैं वहाँ से तमाम हवालातियों को मुख्तलिफ जगहों पर शिफ्ट किया जा रहा है और इस्लामाबाद के जो हवालात हैं, लॉकअप्स हैं, उनको खाली करवाया जा रहा है कि क्योंकि इस वक्त जो क्रैकडाउन पीटीआई के कारकुनों के ऊपर किया जा रहा है, उनकी गिरफ्तारी के लिए उनको गिरफ्तार करके जो थानों में मुंतकिल किया जाएगा, तो लिहाजा जगह काफ़ी रहनी चाहिए। तहरीक इंसाफ के कायद इमरान खान पहले ही जेल भरो तहरीक कह चुके हैं। इस हवाले से हमारी मुख्तलिफ जगहों पे बात हुई है तो उन्होंने ये इशारा दे दिया है कि क्रैकडाउन का गो हेड मिल गया है। इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट अभी से शुरू कर दी गई है और अब यह है कि पीटीआई के कारकुनों के हवाले से पुलिस का, इंतज़ामिया का, हुकूमत का यह कहना है कि कोई नहीं बचेगा, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा, इस्लामाबाद की सिक्योरिटी को तार तार नहीं किया जाएगा, क्योंकि जब भी स्टेबिलिटी आने लगती है पीटीआई एहतजाज की कॉल दे देती है। लिहाजा इस हवाले से तहरीक इंसाफ का एक अहम इजलास गुज़िश्ता रोज़ पेशावर में हुआ है। बुशरा बीबी जो मनकूहा हैं, इमरान खान की अहलिया हैं, उन्होंने पहली मरतबा सियासत में एंट्री देते हुए इस इजलास की सदारत की है। ज़राए के मुताबिक 300 से ज़ायद वहाँ पर
جو اہم سرکردہ رہنما تھے PTI کے وہ وہاں پر موجود تھے۔ بشرا بی بی نے خطاب کرتے ہوئے یہ انہیں ایک ٹاسک دیا ہے کہ PTI کا جو دھرنا 24 نومبر کو ہونے جا رہا ہے اس حوالے سے اب یہ ہے کہ حکمت عملی کے طور پر تمام جو MNAs MPAs سرکردہ رہنما ہوں گے ان کو ٹاسک دے دیا گیا ہے کہ MNA کم از کم 10,000 کارکنان اسلام آباد احتجاجی دھرنے میں لے کے جائے گا۔ 5,000 جو گنتی دی گئی ہے، ہدف دیا گیا ہے، وہ MPA کے لیے ہے، اور دیگر جو مرکزی رہنما ہوں گے ان میں 2-3 ہزار جو لوگ ہوں گے ان کو لے جانے کے لیے ٹاسک سونپا گیا ہے، لازمی ہوگا۔ اور صرف یہ نہیں کہ بس سونپ دیا، بی بی نے انہیں یہ کہا ہے، ہدایت دی ہے عمران خان کی جانب سے کہ عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ تمام MNAs MPAs رہنما اسلام آباد دھرنے میں شرکت کریں، اور یہ فیصلہ کن دھرنا ہوگا اسلام آباد میں، اور فیصلہ کن دھرنے کے لیے فیصلہ کن اور ایک بہت بڑی تعداد ہونا ضروری ہے دھرنے میں۔ اور اس کے لیے اب یہ ہوگا کہ جو بھی رہنما اسلام آباد پہنچے گا وہ ایک ویڈیو ضرور بنائے گا مختلف جگہوں کے اوپر لے جانے کی بھی کارکنان کو، اور وہاں پر ٹھہرنے کی بھی، دھرنے کی بھی، اور بھرپور احتجاج کی۔ وہ ویڈیو عمران خان کو بھجوائی جائے گی، بشرا بی بی کو، بیرسٹر گوہر کو، عمر ایوب کو، شبلی فراز کو، دیگر رہنماؤں کو ایک ساتھ شیئر کی جائے گی، اور ایک خاص کمیٹی تشکیل دی جائے گی اس حوالے سے، اور وہ فیصلہ کرے گی جانے کا، آنے کا، دھرنا ختم کرنے کا، احتجاج کرنے کا۔ صرف علی امین گنڈاپور کے اوپر اعتماد نہیں کیا جائے گا۔ اس وقت سب سے بڑی بے اعتمادی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور کے اوپر ہے، جو کہ 28 ستمبر کو بغیر بتلائے غائب ہو گئے تھے، اور پھر وہ کیسے پہنچے، نئی کہانیاں گھڑی تھی انہوں نے، اور وہ پھر کافی باتیں ہوئی تھی اور کافی سکی ہوئی تھی تحریک انصاف کی قیادت کو بھی، اور کارکنان کافی مایوس ہو گئے تھے۔ بہت بڑی تعداد میں کارکنان جب اسلام آباد پہنچے بلیو ایریا ڈی چوک تو وہاں پر لیڈرشپ ہی موجود نہیں تھی، اور پھر سخت بارش ہوئی، ہم وہاں پر موجود تھے، اور پھر پولیس کی وہاں پر شیلنگ شروع ہو گئی اور غائب کر دیے گئے کارکنان، واپس چلے گئے، اسلام آباد کو ڈی سیل کر دیا گیا۔ تو اس قسم کی صورتحال سے بچنے کے لیے سخت فیصلے کیے گئے ہیں۔ بشرا بی بی نے خطاب میں ایک اہم بات کی ہے، کل ان کا کہنا تھا کہ میرے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں کہ سیاست میں میری انٹری ہو گئی ہے، میں سیاست میں آ گئی ہوں، میں نے PTI کی باغ ڈور سنبھال لی ہے، اور یہ باتیں جو چل رہی ہیں یہ سراسر غلط ہیں، من گھڑت ہیں، قیاس آرائیوں پر مبنی ہیں۔ لہٰذا عمران خان کے حکم کے اوپر، ان کے کہنے پر میں آج کا یہ اجلاس کنڈکٹ کر رہی ہوں، اس کی صدارت کر رہی ہوں، اور اس حوالے سے یہ بات بھی واضح کرنا چاہتی ہوں کہ میری سیاست میں انٹری نہیں ہوئی، میں سیاست میں نہیں آئی، اور نہ ہی آؤں گی، اور نہ مجھے کوئی دلچسپی ہے۔ عمران خان لیڈر ہیں، PTI کے چیئرمین ہیں، وہی رہیں گے، اور باقی جو PTI کے سرکردہ رہنما ہیں وہی تمام تر یہ باغ ڈور سنبھالیں گے۔ لہٰذا اب میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ باتیں غلط ہیں، میں یہاں نہیں ہوں، مگر یہ بتا رہی ہوں کہ تمام کارکنان PTI کے لوگ MNAs MPAs بالکل پیچھے نہ ہٹیں، یہ فیصلہ کن مرحلہ ہے، اور جائیں اور چڑھائی کریں وفاق کے اوپر، جیسے پہلے کے کہا کرتے تھے علی امین گنڈاپور، اور اس مرتبہ جب سے حکومت آئی ہے PTI کی اور وفاق کی 8 فروری کے انتخابات کے بعد، تو چوتھی مرتبہ چڑھائی یعنی احتجاج اور دھرنا شروع کیا جا رہا ہے، اور عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ یہ فیصلہ کن دھرنا ہوگا، اور ڈی چوک کے ارد گرد ابھی سے سرویلنس شروع کر دی گئی ہے، اور اب یہ کہنا ہے کہ 28 ستمبر کو جو سیکیورٹی تھی وہ ان پلیس ہوگی، کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے، پکڑ دکڑ شروع کر دی گئی ہے، رات کو پھلانگنا شروع کر دیا ہے پولیس نے، اور اپنی اسٹریٹجی کو حتمی شکل دے دی ہے۔ آئندہ 2-3 روز میں اسلام آباد کو سیل کرنے کا عمل شروع کر دیا جائے گا، اور اسلام آباد کے انٹری پوائنٹس کے اوپر پولیس اور ایجنسیز سادہ کپڑوں میں موجود ہوں گی، اور جو بھی خیبر پختونخوا سے آئے گا ان کا شناختی کارڈ دیکھ کر ہی اسلام آباد میں داخل ہونے دیا جائے گا، کیونکہ کافی لوگ دھرنے سے کافی دن پہلے آ کر یہاں پر رشتہ داروں کے پاس ہوٹل ریسٹورانٹس میں رک جائیں گے۔ لہٰذا ہوٹلز اور دیگر جو جگہ ہوں گی گیسٹ ہاؤسز، ان کی سیکیورٹی سرویلنس بھی کی جائے گی کہ کوئی بھی مشکوک شخص یا کوئی بھی PTI کا کارکن یا خیبر پختونخوا یا نان اسلام آباد یا دیگر جو KP کے جو CNIC والا بندہ وہاں پر نہ ٹھہر سکے۔ اجازت دیں، والسلام۔